خالد مقبول نہیں تھی گورنر، انہیں بلایا مفتی صاحب نے، کہنے لگے جی ہم آپ کو، مفتی صاحب فرمایا کیوں بلائی، میں تو حدیث پڑھانا چھڑ گیا، کہنے لگے جی ہم مشورہ لے، فرمایا اڑا راما اے مشیر جنہوں نے تو لکھا تنخواہ دینا کمینے ہونا کوئی مشورہ لے ساڑے کو کی مشورہ، وہ گورنر کہنے لگا حضور کیا بات کر رہے ہیں، میں بات کیا کر رہی ہے، میں پڑھا رہا تھا تو نے بلایا بھی شری بات کچھ، یہ جو مشیر اڈا رام تو نے رکھے ہوئے ان کو تنخواہ کی چلیے دیتا ہے، ساڑے مفتی صاحب تو ہو جائے سر، پرویز مشرف نے مفتی صاحب نے کیا اسی مدرسے سے قبضہ کر لوں، وہ جڑا باہر پھرتا پیا ہوں سور جن جوتیاں پہ رہی ہیں